بڑا میلا منڈاہڑ پنڈ کادر خان دی ترتی اور گسا نہیں لینا پچھاڑ جا پانی پیا چچو نے کی کیتا ہے لڑا سونے ہوں پتا لگ سی ادھر تیری خانا پچھا پانی پانی آئے چچو آج چڑھائی کر کے پوری ہوئے ہوئے ادھر نہیں جانا ایتھے جانا واہ واہ آیا تو چکو ایتھے آ جا لکو پہن کی کوشش لکو پہن کی کوشش نہیں کرنی سب کچھ فری جناب اتنے کبڈی سکھائی جاتی ہے مہربانی شکریہ اچھا جی انہیں تیرا بھی منج لڑنے بچ جا کدھر لے گیا کار پیچھے اتنے ہی میدان چاڑی مار دو تاڑی مار دو اس دوران ایک اعلان ہویا ہے کہ جاوید جٹو نے نظر ماچی نے بمسی نے ماریا ہے جنگیر پپو نے آ گیا کہ اگے کری میرا دل کرتا کہ میں علاج کرا جہاں بندہ کہہ کہ جٹو کبڈی پائے تاڑی مارو بس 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 ادھر آؤ جی چل بھائی ہائے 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 پٹھان ادھر پنجابی اور پٹھان کا جو ادھر ادھر چڑھ جا ہاں چڑھ جا یہ نہیں کام چلنا ادھر آ جا ادھر آ جا ادھر آ جا پٹھان کا پوت گرم ہو گیا ہے پٹھان کا بچہ بھی اس کا علاج کرے گا اپنی ویڈیو بنانی چڈو ایتھوں شیئر کرو ہم پتہ لگے گل کی بھائی نظرا کدھر پپو نظرا کدھر نظر ہے جڑا نظر ہی نہیں آتا
داڑھی بھانڈی کے لیے تاڑی مار دو. واہ اچھو 302 پیچھے چڑھیا جناب شاہد عمران سی تاڑی انہیں کا چڑھنے کا سواد آیا بھائی جی ارشد آ دیا اے بلے نیڑے لگا 302 تیرا بھی نہ ہو چوکے مارے نندری جبیر جٹو اپنا انعام وصول کرو جبیر بھائی